बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम वजीफ़ों का बादशाह वजीफ़ा सिर्फ एक तस्बीह का वजीफ़ा है। दौलत ना मिली तो जो मर्जी सजा देना, सिर्फ एक बार मेरा यकीन करके देख लो। मोहतरम नाजरीन, आज एक ऐसा वजीफ़ा जो तमाम वजीफ़ों का सरदार है, जो तमाम वजीफ़ों से अफजल है, जो एक ऐसा अमल है जिसे पढ़ने वाला रब को राज़ी करता है। आज जो लोग कामयाब नहीं होते, जिनकी दुआएं कबूल नहीं होती, जिनके वजीफ़ों से कोई फ़ायदा नहीं होता, जिनकी कोई हाजत पूरी नहीं होती, वो सुन लें कि जो बंदा रब को राज़ी नहीं करता, वो कभी भी किसी वजीफ़े या किसी भी हाजत में कामयाब हो नहीं सकता। इसलिए जो बंदा अपने घर के हालात को बदलना चाहता है, रब से अपनी कोई बात मनवाना चाहता है, अपनी कोई हाजत पूरी करवाना चाहता है, चाहे वो मनपसंद शादी है, मनपसंद नौकरी है, जो भी हाजत है, आप सिर्फ एक बार ये वजीफ़ा पढ़ कर देखिए। ये वजीफ़ा तमाम वजीफ़ों का बादशाह वजीफ़ा है। इस वजीफ़े की कदर कीजिए जो रब को राज़ी करता है। आज का इंसान हसद का मारा है। अगर किसी के पास कोई अच्छी चीज़ देख लेता है तो मरने वाला हो जाता है। अल्लाह वालों, वक्त मुकर्रर पर आपकी हर हाजत पूरी हो जाती है। सब्र कीजिए, लेकिन रब को राज़ी करना कामयाबी का पहला राज है। जब आप रब को नाराज़ रखते हैं, आप तस्बीहात कर लें, अमाल पढ़ लें, जो कुछ मर्जी कर लें, आप कभी भी कामयाब हो नहीं सकते। अगर आप भी चाहते हैं कि रब्बे काबा से अपने मनपसंद फैसले करवाएं, मुंह से निकली हर बात पूरी करवाएं, हर हाजत गैबी खजानों से पूरी करवाएं, तो अभी के अभी दुनिया जहान के तमाम कामों को छोड़ के पहाड़ जितना मकसद भी है तो नियत कर लीजिए। आज का ये वजीफ़ा बताए गए तरीके के मुताबिक पढ़ लीजिए। सिर्फ 2 रातों का अमल है, यानी आपने 2 दिन ये वजीफ़ा करना है और आने वाली नस्लों तक रिज्क और दौलत के ढेर लग जाएंगे। आज किसी जैली पीर फकीर के पास जाते हो, आज किसी बंदे के पास नौकरी के लिए जाते हो, रिश्वत भी देते हो, मिन्नतें भी करते हो, इसके सामने रोते गिड़गिड़ाते भी हो, क्योंकि बंदा आप पर तरस खा ले फिर भी सब्र करते हो, फिर भी इसके पीछे पीछे घूमते हो। जब रब फरमा रहा है कि 2 रात की खास वजीफा पढ़ लो, यानी कि अगर आप रब को राज़ी करना चाहते हैं तो ये 2 रात का अमल है। अगर 2 रातों में रब राज़ी हो जाए, अगर 2 रातों में किसी के सामने झुकने से पहले, किसी के सामने हाथ फैलाने से पहले, किसी की ठोकरें, किसी के ताने सुनने से पहले, अगर रब राज़ी हो जाए, कामयाबियां गैबी खजानों से मिल जाएं, आपके हक में फैसले हो जाएं, तो इससे बढ़कर और क्या चाहिए। बदनसीब है वह बंदा जो आज 2 रातों का ये अमल ना करे। हमारी आवाम कैसी है, हम खुद कैसे हैं। हम दुनियावी बातों पर अमल करते हैं, हम जैली पीरों फकीरों के चक्रों में सालों गुजार देंगे, लेकिन 2 रातों का ये अमल ना करेंगे। बड़े बड़े वजीफ़ों से, तस्बीह से, अमाल से, चिल्लों से जान छुड़वाना चाहते हो, 2 रातों का ये अमल बताए गए तरीके के मुताबिक पढ़ कर देख लो। जहाँ इतने वजीफे किए हैं, 2 रातों का अमल मेरे कहने पर करके देखो, इंशाअल्लाह दोबारा किसी वजीफे की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यह हर मकसद के लिए वजीफ़ा जायज़ है। बेटियां रिश्ते के लिए पढ़ लें, बेटे मनपसंद नौकरी के लिए पढ़ लें, मनपसंद शादी के लिए पढ़ लें, घर से बेसकूनी बेबरकती के खात्मे के लिए पढ़ लें। हर हाजत, हर मकसद के लिए ये वजीफ़ा पढ़ सकते हैं। कर्जदारों के कर्ज उतर जाएंगे। सिर्फ 2 रातों का अमल है। अल्लाह वालों, फ़ायदा सिर्फ आपका है, कामयाबी भी रब ने देनी है। इसलिए कह रहा हूँ कि दुनिया की रंगीनियों से निकलो, दुनिया के फजूल फलसफों से निकलो और कामयाबी के रास्ते पर चलो। अगर आप खुली आंखों से कमालात देखना चाहते हैं, 2 दिन में कामयाबी चाहते हैं, तो आइए इस अमल की तरफ चलते हैं। हमारा मकसद दुखी इंसानियत की खिदमत करना है, वजीफ़ा बताकर जान छुड़ाना नहीं है। वजीफ़ा बताकर रब को मनाना, रब से मांगना और अपनी हर हाजत को पूरी करवाने का तरीका बताना हमारा अवलीन फरीज़ा है। तो आइए आपको हर शय समझाते हैं। आप ये वजीफ़ा नमाज मगरिब के बाद पढ़ लें, नमाज इशा के बाद पढ़ लें, रात में किसी भी वक्त पढ़ लें, तहज्जुद के वक्त भी पढ़ सकते हैं। लेकिन पहली शर्त ये है कि घर में तंग करने वाला कोई ना हो। जब वजीफ़ा पढ़ें, न दुनिया की बात जहन में आए, न किसी और को जहन में लाना है। अपना मकसद जहन में रख कर रब से अपने ताल्लुक़ को मजबूत करना है। बावजू मुसल्ले पर बैठकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर 3 बार या 7 बार या 11 बार दुरूद पाक पढ़ें। दुरूद पाक पढ़ते ही अपने मकसद की नीयत कीजिए। जिसको जो चाहिए आज मांग लेना, ये शर्तिया और गारंटी वाला अमल है।
2 راتوں کا شرطیہ وظیفہ ناممکن حاجت بھی لے کر بیٹھو گے پوری ہو جائے گی۔ جس کو جو چاہیے نیا گھر، گاڑی، دولت، شہرت، قرض سے نجات، من پسند شادی، من پسند نوکری، اس کے علاوہ لا علاج بیماریوں کا حل، کچھ بھی چاہیے، اپنے مقصد کی نیت لازمی کرنا۔ نیت کرتے ہی آنکھوں کو بند کیجیے۔ کامیابی کا راز آپ کے حوالے کر رہا ہوں، توجہ سے پڑھنا۔ میرا بس چلتا تو میں آپ سے ہر کسی کو بازو سے پکڑ کر کہتا کہ کن چکروں میں پڑے ہوئے ہو۔ کامیابی کا راز اس کو پڑھنا ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ کوئی 100 دانوں کی ایک تسبیح پر پڑھنا ہے۔ سیدنا ابو موسیٰ عبداللہ بن قیس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک سفر میں تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عبداللہ بن قیس، کیا میں تمہیں جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانے کے بارے میں آگاہ نہ کروں؟ میں نے کہا کیوں نہیں؟ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ضرور بتلائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اب جب پہلے دن یعنی آج وظیفہ شروع کرتے ہیں، آج کی رات کسی بھی وقت باوضو مصلی پر بیٹھ کر اپنے مقصد کی نیت کریں۔ لا حول ولا قوت الا باللہ، اس کو 100 دانوں کی ایک تسبیح پڑھیں۔ اس تسبیح کو پڑھتے دوران صرف رب کی رضا اور اپنے مقصد کو ذہن میں رکھنا ہے۔ طریقہ یہ ہے کہ 100 دانوں پر پڑھتے دوران دل ہی دل میں رب سے مانگیں کہ مولا کرے مجھے نیا گھر چاہیے، تیری رضا سے چاہیے، من پسند شادی چاہیے، تیری رضا سے چاہیے، غربت تنگ دستی سے نجات چاہیے، تیری رضا سے چاہیے۔ اس طرح اپنے مقصد کو دل ہی دل میں مانگتے جائیں اور 100 دانوں کی ایک تسبیح لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے جائیں۔ پڑھتے دوران نہ تو کسی سے بات کریں، نہ کوئی آپ سے بات کرے۔ آپ نے دنیا کی بات ذہن میں نہیں رکھنی، یوں محسوس کیجئے کہ آپ رب کے سامنے پڑھ رہے ہیں۔ 100 دانوں کی ایک تسبیح پڑھ کر اول آخر درود پاک لازمی پڑھیں۔ اب ایک رات کا عمل ہو چکا، وظیفہ پڑھ کر سو جائیں۔ سارا دن جتنا زیادہ ہو سکے درود پاک پڑھیں۔ درود پاک کوئی سبھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن درود پاک جتنا زیادہ ہو سکے پڑھ لیں۔ اب اگلی رات آ چکی ہے، کیونکہ یہ عمل 2 راتوں کا ہے۔ ایک رات وظیفہ پڑھنے کے بعد اگلا سارا دن درود پاک پڑھنا ہے، اور دوسری رات کو دوبارہ سونے سے پہلے کسی بھی وقت تسبیح پڑھنی ہے، 100 دانوں پر پڑھنی ہے۔ وظیفہ پڑھتے ہی دوسری رات 2 راتوں کا عمل مکمل ہو جائے گا۔ وہیں بیٹھے دونوں ہاتھ اٹھا کر سب سے پہلے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کے لیے، کبیرہ صغیرہ گناہوں کے لیے، کسی کے دل آزاری، کسی کے ساتھ برا، کسی کے ساتھ کسی کے بارے میں بری سوچ رکھتے ہو، کوئی بھی مسئلہ ہے، دل صاف کرو، اپنے تمام گناہوں کو بخشوا لو، اللہ کو راضی کر لو، اور جو کسی نے آپ کے ساتھ برائی کی ہے اسے بھی بخش دو۔ پھر دیکھو کہ یہ 2 راتوں کے کمالات اس وظیفے کے معجزات دیکھنے والے ہوں گے۔ یہ وظیفہ خود بھی کیجئے، دوسروں کو بھی بتائیں۔ اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، وظیفہ کرتے ہی اپنے ہاتھ سے 10، 20، 50 صدقہ خیرات کیجئے۔ صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے، مشکلات پریشانیوں کو ختم فرماتا ہے۔ اس کے بعد آپ کہیں گے، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے۔ بے شک اللہ پاک کی ذات ہی ہمیں نوازتی ہے۔ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے انسان کو چاہیے اللہ پاک کا ذکر کرتا رہے، لیکن یہ وظیفے کا حصہ ہے، آپ نے ایک بار لازمی کہنا ہے، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ درود پاک پڑھیں گے، 11 بار آپ نے یہ درود پاک پڑھنا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر، اور جیسا کہ میں نے اوپر بتایا، کوئی اتنا بھی کہہ سکتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس کے بعد آپ نے اللہ پاک سے دعا بھی مانگنی ہے کہ اے اللہ میری مشکلات دور کر دے، اے اللہ مجھے بے پناہ دولت سے نواز دے جس سے میری زندگی میں آسانیاں آ سکیں۔ اے اللہ مجھے اتنی دولت سے نواز دے کہ میں تیری راہ میں خرچ کر سکوں، مجھے نفع بخش دولت سے نواز دے۔ اسی طرح آپ نے اچھی طرح اللہ پاک سے دعائیں بھی کرنی ہیں۔ اس کے بعد اجازت عام ہے، کوئی میرا بھائی، بہن، بیٹی اس عمل کو کر سکتی ہے، اس میں کوئی پابندی نہیں ہے۔ آپ کو ثواب بھی ملتا ہے جب آپ عربی کلمات پڑھتے ہو۔ اس کے بعد ایک اہم بات، آپ نے اس عمل کو اپنے پیاروں کے ساتھ بھی شیئر کرنا ہے۔ جب آپ دوسروں کے ساتھ شیئر کرو گے، ان کی زندگی میں آسانیاں آئیں گی۔ اس عمل سے تو اللہ پاک آپ کی زندگی میں آسانیاں لائے گا، کیونکہ اللہ پاک فرماتے ہیں جو میرے بندوں کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا، میں اس کے لیے آسانیاں پیدا کر دوں گا۔ تو میں نے اس عمل کو بڑی ہی اچھی طرح سمجھایا ہے، آپ نے بھی اس عمل کو اچھی طرح سمجھ کر کرنا ہے تاکہ آپ کو فائدہ ہو سکے۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور لکھیں۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ، السلام علیکم۔
دوستو ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ جزاک اللہ، شکریہ۔